بچے کہتے ہیں کہ جس باپ نے ہمیں پالنا تھا ہم اس کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں. یہ نشہ وہ چیز ہے. نشہ اکیلا ایک مسئلہ نہیں ہے, اس کے ساتھ فری پیسہ آتا ہے, اس کے ساتھ ڈرگز آتی ہیں, اس کے ساتھ ویپن آتے ہیں, اس کے ساتھ باقی جرم آتے ہیں, اس کے ساتھ ٹیررزم فائنانسنگ ہوتا ہے, اینٹی ایلیمنٹ اسٹیٹ جو ہے وہ ہوتے ہیں. ہمیں مل کے جہاد کرنا. لیکن سر باثر افراد اس میں تو شامل ہیں, باثر جو افراد شامل ہیں ہمارے سے کیا کیسی جو منشیات اسمگلنگ میں, مطلب ظاہر سی بات ہے مشکلوں میں کاریاں کوشش کر رہے ہیں. اور میں کوشش کافی آنیسٹلی بات کرتا ہوں کہ جس لیول کا بھی بندہ ہے اگر وہ ڈرگز میں انوالو ہے, کوئی اباؤٹ دا لا نہیں, وہ پاکستان کا قانون ہے. کسی بھی لیول کا بندہ ہے اگر وہ ڈرگز میں انوالو ہے, مجھے آپ انفارم کرتے ہیں, ہماری ویب سائٹ ہے, ہمارے نمبر ہیں, وی گاٹ اکراس. آپ بعد میں کمپلین کرتے ہیں, نام لیتے ہیں, فلاں بندہ ہے, میں اس کی پوری انویسٹیگیٹ کرتا ہوں. اب ایک بندے کے بارے میں آپ میڈیا نے اس میں بھی بات چیت کرتے ہیں لوگوں کے بارے میں, فلاں بندہ بھی ہے, فلاں بندہ بھی ہے. دیکھیے کہنے سے وہ ہو سکتا ہے کہ ہو, لیکن جب تک ہم آپ اس کو پروف کے ساتھ نہیں پکڑیں گے وہ ایک کاؤنٹر پروڈکٹ